बुजुर्ग परहेजगार थे, पूरी ज़िंदगी सजदे और शुक्र में गुजारी। अल्लाह ताला के फजल के दरवाजे भी हमेशा इन पर खुले रहे। रिज्क, शोहरत, इज़्ज़त और इख्तियारात की फरावानी थी, लेकिन फिर अचानक बिनाई मुतासिर होना शुरू हो गई। दाईं आंख में धुंधलाहट आई। ऐनक बदल कर काम चलाने की कोशिश की, लेकिन फिर बाईं आंख भी दूधिया हो गई। डॉक्टर ने ऑपरेशन का मशवरा दे दिया। बुजुर्ग ने ऑपरेशन करा लिया। वो अस्पताल से जाने लगे तो डॉक्टर ने कहा, आप पट्टी खोलने तक झुक नहीं सकते। बुजुर्ग ने वजह पूछी। डॉक्टर ने जवाब दिया, आप झुकेंगे तो आंखों पर दबाव पड़ेगा, जख्म खुल जाएंगे और यूं बिनाई ज़ाया हो जाएगी। चुनांचे आप मुकम्मल तौर पर सेहतमंद होने से पहले झुकने की गलती ना करें। बुजुर्ग ने पूछा, तो क्या मैं सजदा भी नहीं कर सकता? डॉक्टर ने जवाब दिया, हरगिज़ नहीं, आपके लिए सजदा खतरनाक साबित होगा। बुजुर्ग घर चले गए। बच्चों ने 3 दिन बाद डॉक्टर से रब्ता किया और बताया, हमारे वालिद खाना नहीं खा रहे, ये सिर्फ पानी पीते हैं और चुपचाप लेट जाते हैं। डॉक्टर ने हंसकर जवाब दिया, ये नॉर्मल है, चबाने से आंखों के पट्टों पर दबाव पड़ता है, लिहाजा ज़्यादातर मरीज ऑपरेशन के 3-4 दिनों तक सख्त खुराक नहीं खा पाते। आप इन्हें लिक्विड फूड देना शुरू कर दें। बच्चों ने वालिद के गिर्द लिक्विड फूड का अंबार लगा दिया, मगर वालिद ने यह ग़िज़ा खाने से भी इनकार कर दिया। खुराक की कमी से बुजुर्ग कमज़ोर होते चले गए। वो बाथरूम तक नहीं जा पा रहे थे। बच्चे डॉक्टर को घर ले आए। डॉक्टर ने जोर देकर पूछा, चाचा जी, आप खाना क्यों नहीं खा रहे? बुजुर्ग खामोश रहे। डॉक्टर ने दूसरी बार पूछा, क्या आपका खाना खाने को दिल नहीं चाहता? बुजुर्ग ने आहिस्ता से जवाब दिया, मैं खाने का शौकीन हूँ, मेरा बहुत दिल चाहता है। डॉक्टर ने पूछा, आप फिर खा क्यों नहीं रहे? बुजुर्ग ने आहिस्ता से कहा, बेटा, मैं जिस खुदा को सजदा नहीं कर सकता, मुझे इसका रिज़्क खाते हुए शर्म आती है। सजदा करूँगा तो ही खाना खाऊंगा। डॉक्टर ने हैरान होकर बच्चों की तरफ देखा। बच्चों ने बताया, हमारे वालिद जवानी से नमाज पढ़ते हैं, अल्लाह को सजदा करते हैं, इसकी नेमतों का शुक्र अदा करते हैं और फिर खाने की चीज़ को हाथ लगाते हैं। आपने सजदे से रोक दिया और वालिद ने खाना तर्क कर दिया। डॉक्टर की आंखों में आंसू आ गए। हम सब की आंखों में भी आंसू आने चाहिए। अल्लाह ताला ने हमें क्या क्या नेमत नहीं बख्शी। आप सिर्फ अपने दौर को ले लीजिए। सन 2035 तक दुनिया का शानदार तरीन वक्त है। अल्लाह ताला ने हमें इस शानदार तरीन वक्त में पैदा किया। दुनिया के 90% नामुमकिनात मुमकिन हो चुके हैं। आप दुनिया के किसी भी कोने में जा सकते हैं, आपको कोई नहीं रोकेगा। आप अरब बल्कि खरबपति बन सकते हैं। आपके रास्ते में कोई शख्स रुकावट खड़ी नहीं करेगा। आप किसी भी बीमारी का शिकार हैं, अल्लाह ताला ने दुनिया के किसी न किसी कोने में इसकी शिफा का बंदोबस्त कर दिया है। आप दुनिया की हर किताब पढ़ सकते हैं। दुनिया भर की अदालतें भी आपके लिए खुली हैं और दुनिया के तमाम तालीमी इदारों के दरवाजे भी। आप सिर्फ यूट्यूब को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लें, आप दुनिया का हर इल्म सीख लेंगे। आज से 50 साल पहले तक लोग मलेरिया, खुन्नाक, तशन्नुज, टीबी, खसरा, काली खांसी और पोलियो से मर जाते थे। हम आज अपने बच्चों को हिफाजती टीके लगवाते हैं और ये ज़िंदगी भर के लिए इन बीमारियों से महफूज हो जाते हैं। इंसान ने अपनी औसत उम्र में भी इजाफा कर लिया। दूसरी जंग अजीम तक औसत उम्र 50 साल होती थी। लोग 45 साल की उम्र में रिटायर हो जाते थे और रिटायरमेंट से 5-10 साल बाद इंतकाल कर जाते थे। आज दुनिया की एवरेज एज में इजाफा हो चुका है। जापान में 100 साल से ज़ायद उम्र के 67,824 लोग मौजूद हैं और ये चलते फिरते और दौड़ते भागते हैं। अमेरिका में मर्द 90 साल और औरतें अमूमन 92 साल जिंदा रहती हैं। यूरोप में मर्दों की औसत उम्र 80 साल और ख़वातीन की 84 साल हो चुकी है। और पाकिस्तान में भी इस वक्त 1,13,00,000 लोगों की उम्रें 60 साल से ज़्यादा हैं। ये तादाद कुल आबादी का 6.5% बनती है। दुनिया में 50 साल पहले तक ये मुमकिन नहीं होता था। लोगों को ज़बरदस्ती फ़ौज में भर्ती करके महाज पर भिजवा दिया जाता था
اور یہ وہاں سے زندہ سلامت واپس نہیں آتے تھے۔ آج پوری دنیا میں جبری فوجی بھرتی پر پابندی لگ چکی ہے۔ آج صحت، تعلیم، روزگار اور خوراک دنیا کے ہر انسان کا بنیادی حق بن چکی ہے، اور دنیا کا کوئی قانون کسی شخص کو اس حق سے محروم نہیں کر سکتا۔ دنیا کی 90% حکومتیں لوگوں کے ووٹوں سے بنتی ہیں، اور کون کس وقت ان کا حکمران ہوگا یہ فیصلہ لوگ کرتے ہیں۔ آپ اپنی خواہش سے اپنی شہریت تک بدل سکتے ہیں۔ آپ جب چاہیں اپنا ملک، اپنی زبان اور اپنا کلچر بدل لیں، آپ کو کوئی نہیں روکے گا۔ لوگ آج اپنی جنس تک بدل لیتے ہیں، اپنا رنگ تک تبدیل کر لیتے ہیں، اپنی نشست و برخاست، اپنا وے آف تھنکنگ اور اپنا لائف سٹائل تک بدل سکتے ہیں۔ کیا یہ مقام شکر نہیں؟ کیا ہمیں دنیا کے بہترین وقت میں موجودگی پر اللہ کا شکر ادا نہیں کرنا چاہیے؟ اللہ تعالیٰ اگر ہمیں 200-250 سال پہلے پیدا کر دیتا اور ہم کسی مورک، بیماری، جنگ یا کسی درندے کا رزق بن جاتے، یا پھر غلام ابن غلام ہوتے اور کسی جاگیردار کے گھوڑوں کی لید صف کرتے کرتے مر جاتے، تو ہم قدرت کا کیا بگاڑ سکتے تھے؟ کیا ہم اس دور ابتلا میں اپنی پیدائش پر کوئی سوال اٹھا سکتے تھے؟ کیا ہم قدرت سے ٹکرا سکتے تھے؟ جی نہیں۔ چنانچہ ہم اگر 21ویں صدی میں ہیں تو یہ اللہ کی خاص مہربانی ہے، یہ اس کا خصوصی کرم ہے، اور ہمیں اس کرم پر اس کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ ہم روز اپنی مرضی سے سوتے اور اپنی مرضی سے جاگتے ہیں۔ ہمیں نیند کے لیے دواؤں کی محتاج نہیں ہیں، اگر ہیں بھی تو ایک چھوٹی سی گولی ہمیں نیند کی گہری وادی میں لے جاتی ہے، اور ہم پھر اس وادی سے بحفاظت واپس آ جاتے ہیں۔ کیا یہ اللہ کا کرم نہیں؟ اور کیا اس پر ہمارا سجدہ نہیں بنتا؟ ہم جو چاہتے ہیں کھا لیتے ہیں، اور یہ معدے اور چھوٹی اور بڑی آنت سے ہوتا ہوا باہر نکل جاتا ہے۔ ہمارا اپنا فضلہ ہماری آنت میں جم کر ہمارا جسم گلاتا شروع نہیں کرتا۔ ہم جو چاہتے ہیں پی لیتے ہیں، اور ہمارے گردے ہماری بے احتیاطی ہماری حماقت کو فلٹر کر کے باہر نکال دیتے ہیں۔ یہ اسے ہمارے خون ہمارے جسم میں نہیں رہنے دیتے۔ ہم 1200 کیمیکل میں زندگی گزار دیتے ہیں، اور ہماری ناک، ہمارے پھیپھڑے ان کیمیکلز کو جسم سے خارج کرتے رہتے ہیں۔ یہ انہیں ہمیں نقصان نہیں پہنچانے دیتے۔ ہماری پلکیں ہوا میں تیرتے کچرے کو صاف کرتی رہتی ہیں۔ ہمارے کانوں کی میل کیڑوں، مکھیوں اور مچھروں کو ہمارے دماغ سے دور رکھتی ہے۔ ہماری ناک کے غدود پولوشن کو جسم میں داخل نہیں ہونے دیتے۔ ہماری زبان 7 ذائقے چکھ لیتی ہے۔ ہماری ناک خوشبوؤں کے 10 پیٹرن محسوس کر لیتی ہے۔ ہم جس چیز کو چھونا چاہتے ہیں چھو لیتے ہیں۔ ہم جو آواز سننا چاہتے ہیں سن لیتے ہیں۔ ہم میں گرم اور ٹھنڈے دونوں احساس ابھی تک زندہ ہیں۔ ہم بول بھی سکتے ہیں، ہم اپنی بات بھی سمجھا سکتے ہیں، ہم اپنے اللہ کو بھی یاد کر سکتے ہیں، اور ہم اچھے اور برے کی تمیز بھی کر سکتے ہیں۔ تو پھر ہمیں مزید کیا چاہیے؟ ہمیں اپنے اللہ کا شکر ادا کرنے کے لیے مزید کون سی نعمت، مزید کون سا کرم چاہیے؟ میرے عرب پتی دوست ہیں، یہ پروسٹیٹ کینسر میں مبتلا ہوئے، آپریشن ہوا اور ان کا پیشاب کنٹرول کرنے کا سسٹم خراب ہو گیا۔ یہ اب اپنا پیشاب کنٹرول نہیں کر سکتے۔ یہ پیمپر لگا کر سارا دن گھر میں بیٹھے رہتے ہیں۔ میں ان کے پاس گیا تو یہ دھاڑے مار کر رونے لگے۔ میں نے تسلی دی تو یہ آنسو صاف کر کے بولے، میں بیماری کی وجہ سے نہیں رو رہا، میں اس لیے رو رہا ہوں اللہ نے مجھ سے سجدے کی توفیق بھی واپس لے لی۔ میں اب نماز پڑھ سکتا ہوں اور نہ عمرہ اور حج کر سکتا ہوں۔ میں یہ سن کر کانپ اٹھا اور آسمان کی طرف دیکھ کر عرض کیا، یا باری تعالیٰ تیرا کتنا کرم ہے، تو نے ہمیں سجدوں کی توفیق عطا کر رکھی ہے۔ ہم جب چاہتے ہیں تیری بارگاہ میں سجدہ ریز ہو جاتے ہیں۔ دنیا میں کتنے لوگ ہیں جو سجدے کی لذت سے محروم ہیں۔ میں نے ایک دن فٹ پاتھ پر ایک بھکاری کو دیکھا، وہ 2 اینٹیں جوڑ کر بیٹھا تھا اور بار بار کہتا تھا، یا باری تعالیٰ تیرا کتنا کرم، کتنا رحم ہے، میرا وقت صرف میرا ہے، میں کسی کا غلام، کسی کا نوکر نہیں ہوں۔ میں اس کے پاس رک گیا، جیب سے 50 روپے نکال کر اس کے گتے پر رکھ دیے اور پوچھا، مجھے تمہارے شکر کی سمجھ نہیں آتی۔
وہ ہنس کر بولا، میں ہر وقت مصروف لوگوں کو دائیں بائیں سے گزرتے دیکھتا ہوں، یہ لوگ رزق کے غلام ہیں، یہ رزق کے لیے اپنی زندگی تک گروی رکھ چکے ہیں، جبکہ اللہ نے مجھے اس دکھ سے رہائی دے رکھی ہے۔ میرا وقت صرف میرا ہے، میں جہاں چاہتا ہوں بیٹھ جاتا ہوں، اور تمہارے جیسا کوئی نہ کوئی شخص میرے حصے کا رزق مجھے دے جاتا ہے، میں اپنے اللہ کا شکر کیوں نہ ادا کروں؟ میں آنکھوں میں آنسو آ گئے اور میں نے سوچا میں کتنا بدبخت ہوں، مجھے شکر کی اتنی سی توفیق بھی نہیں۔ آپ بھی سوچیں، آپ کو بھی احساس ہو جائے گا ہم کتنے بدبخت ہیں، ہم اس کا کھاتے ہیں مگر شکر کے لیے اسے سجدہ نہیں کرتے۔